बहुत शुक्रिया। डॉक्टर आमिर अब्दुल्ला साहब से मैं गुज़ारिश करूँगा कि जैसे कि अल्लामा साहब ने रेफ़रेंस भी किया अपनी गुफ्तगू में कि दीन से दूरी, दीन को हम सही तरह से नहीं समझ पाए। मगर हमारे माशरे में ये देखा जा रहा है कि जो दीनी लोग भी हैं, ठीक है, जो नमाज़, रोज़ा, हज, ज़कात भी पढ़ते हैं, वो घर पे आते हैं और फ़िज़िकल वायलेंस करते हैं। फ़िज़िकल वायलेंस एक मेजर इशू है पाकिस्तान के अंदर, जिसकी और यही नंबर 1 रीज़न भी है। यानी ये वेस्ट में या दूसरी दुनिया में जो डाइवोर्सेस होती हैं, वो नंबर 1 रीज़न ये नहीं है। हमारे यहाँ नंबर 1 रीज़न फ़िज़िकल वायलेंस है। तो इसकी क्या वजूहत हैं? सिर्फ़ दीन से दूरी है या कुछ और वजूहत हैं? कुछ और माशरे में ऐसे वैल्यूज़ पल चुकी हैं जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो ये कि बहुत अच्छा उन्वान आपने आज मुंतखब किया। दूसरी ये कि अल्लामा साहब की बात को आगे बढ़ाऊँगा कि दीन से दूरी को जब हम ज़िक्र करते हैं तो आम तौर पर सुनने वाला ये समझता है कि शायद हम जो मारूफ़ मानों में जिसे समझा जाता है ये दीनदार है, और दूसरा कहता है मैं इतना दीनदार नहीं हूँ। तो देखिए, दीन जो है वो जैसा कि अल्लामा साहब ने कुरानी आयात के तनाजुर और उसकी वसातत से बयान किया कि वो इस्लाम है। इस्लाम सिर्फ़ मस्जिद की चार दीवारी में नहीं है। जी, इस्लाम असल में वो है जो अल्लाह ताला किसी इंसान की ज़िंदगी में देखना चाहता है। इसीलिए कहा जाता है कि इस्लाम दीन फ़ितरत है, और अल्लाह के हबीब ने फरमाया कि हर पैदा होने वाला बच्चा फ़ितरत पर पैदा होता है। इसका जी, माना ये हुआ कि एक सलीमुल फ़ितरत शख्स बेहतरीन मुसलमान और बेहतरीन दीनदार होता है। अब जो आपने फरमाया ना कि जो दीनदार लोग होते हैं वो फ़िज़िकल वायलेंस का बाइस बन रहे होते हैं, मैं इससे इत्तेफ़ाक नहीं करूँगा, क्योंकि यहाँ पर दीनदार की जो तारीफ़ है उसी पे इख्तलाफ है। जी, आप ये कह सकते हैं कि वो मारूफ़ मानों में मज़हबी होते हैं, नमाज़ें पढ़ रहे होते हैं, सौम सलात के पाबंद होते हैं, बात हो सकता है तहज्जुद गुज़ार भी हों, लेकिन जो वो मज़हब की चंद इबादात पर तो अमल पैरा हैं, लेकिन वो जो दीन का एक कॉन्सेप्ट है वो उनको समझ में नहीं आया है। देखिए, दीन इबादात के साथ साथ मामलात का नाम भी है। दीन में अगर हुकूकुल्लाह की अदायगी का हुक्म दिया गया है तो हुकूकुल इबाद को भी पैरेलल रखा गया है। बल्कि यहाँ तक फरमाया गया कि मुमकिन है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुकूक में अगर कोई कमी और कोताही और तक़सीर हो जाए तो अल्लाह ताला गफ़ूरुर रहीम है, वो माफ़ फरमा दे। लेकिन जो हुकूकुल इबाद का मामला है वो उस वक्त तक अल्लाह भी माफ़ नहीं फरमाएगा जब तक साहिब मामला से माफ़ी ना मांग ली जाए या उससे कोई इजाला ना करा लिया जाए। अब यहाँ पर ये देखिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो सबसे पहला इंसान के लिए रिश्ता तख्लीक़ किया है, जी, वो रिश्ता ज़ौजा का रिश्ता है। यानी ये ज़ौजैन का जो ताल्लुक़ है ये इतना मुक़द्दस, इतना ज़रूरी है कि जन्नत में भी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इसके बग़ैर नामुकम्मल थे। जी, कुरान करीम में दो मकामात में फ़रमाया, एक मकाम में फ़रमाया कि तुम्हारे लिए तुम्हारे नफूस, तुम्हारे नफ्स से एक तुम्हारी ज़ौजा, तुम्हारा जोड़ा बनाया ताकि तुम उससे सुकून हासिल करो। और मुफस्सिरीन का इत्तेफाक है कि मुराद जो यानी बराह रास्त मुराद हैं वो हज़रत आदम और बीबी हव्वा अलैहिस्सलाम हैं। लेकिन बिलवास्ता हर मियाँ और बीवी एक दूसरे के लिए सुकून का बाइस हैं। कुरान करीम में मकाम पर कहता है हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन, तुम एक दूसरे का लिबास हो, ज़ीनत का इज़हार भी हो, इज़्ज़त में इजाफे का बाइस भी हो, एक दूसरे के अयूब के छुपाने का और छतरपोशी का ज़रिया भी हो, और तीसरा ये कि तुम एक दूसरे को जो ख़राब मौसम आता है, जो हालात और वाक़यात में तलातुम पैदा होता है, जो नित नए मसाइल पैदा होते हैं, उसमें भी एक दूसरे का बचाव करने का बाइस बनते हो। तो क्या आया आजकल के जो मियाँ बीवी हैं जी, वो इस तरह का लिबास हैं? ये एक इम्पॉर्टेंट सवाल है। देखिए, हमारे यहाँ एक मर्द के लिए ये देखा जाता है कि उसकी दाढ़ी मूछें आ गई हैं तो उसकी शादी कर दी जाए, जी, खिलाने वाली ज़ात अल्लाह की है। या ये कॉन्सेप्ट हमारे यहाँ परवान चढ़ रहा है कि अगर वो अपने पैरों पे खड़ा हो गया है और अपनी फैमिली का बोझ उठा सकता है तो शादी कर दी जाए। दूसरी तरफ लड़की ने अगर 10 जमातें पढ़ ली हैं या इंटरमीडिएट कर लिया है या ग्रेजुएट हो गई है तो बस अब उसके हाथ पीले कर दिए जाएँ। और जी, फिर लड़की की शादी के लिए जो चीज़ देखी जाती है वो हुस्न जमाल, जी, कद-ओ-क़ामत, ऊँचा घराना, और लड़के के लिए देखा जाता है कि अभी मालदार है कि नहीं है, चाहे शक्ल सूरत हो ना हो, उसका सारा का सारा दारोमदार उसकी माल पर होता है। नबी करीम ने क्या फरमाया है? फरमाया तुनकहुल मरअतु लिअरबाइन, किसी भी औरत से चार बातों की वजह से शादी की जाती है, लिमालिहा व लिजमालिहा व लिहसबिहा व लिदीनिहा, दीन की वजह से,
فرمایا کہ تمہارے ہاتھ خاک آلود ہوں گے اگر تم نے دین کو ترجیح نہ دی. تم دین کو ترجیح دینا. اب یہاں بھی دین سے مراد یہ نہیں ہے سمپل کہ وہ عبایا پہنتی ہوں, وہ نقاب لگاتی ہوں, وہ گلوز پہنتی ہوں, وہ ساکس پہنتی ہوں, وہ آنکھوں کو نیچے رکھتی ہوں تو وہ دیندار ہیں. انہیں یہ نہیں پتا کہ معاملات کیسے طے کرنے ہیں. قرآن کہتا ہے ادخلوا فی السلم کافہ. صرف نماز ہی نہیں پڑھنی ہے بلکہ نماز کے ذریعے جو اللہ رب العالمین کی قربت تم نے اختیار کی ہے, باقی بنی نوع انسان کو اس قربت کی طرف لانے کے لیے تمہیں ان سے حسن معاشرت بھی کرنی ہے. تو ہمارے ہاں یہ نہیں دیکھا جاتا کہ ایک مرد کیا اپنی ہونے والی بیوی کو ڈیل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. جی. ایک لڑکا جو اپنے ماں باپ سے سیدھے منہ بات نہیں کرتا, وہ اپنی ساس سسر کا کیا احترام کرے گا. ایک لڑکی جو اپنی ماں سے کام لینا پسند کرتی ہے بجائے کہ اس کے ان کی خدمت کرے, وہ ساس کی جا کر یا نندوں کی جا کر دل کیسے جیتے گی. جی. تو یہ جو ایک امپورٹنٹ چیز آپ نے کہا نا کہ ہمارے ہاں جو ہے نا مس کمٹمنٹ کی وجہ سے رشتے نہیں ٹوٹ رہے. دیکھیں نکاح کے موقع پر ایک آیت پڑھی جاتی ہے, حضور کریم میں بھی پڑھی, تمام علماء کرام اور قاضی اس آیت کے اوپر آئیں گے ڈاکٹر عامر صاحب, بس ایک چھوٹا سا بریک. شادی کے لیے ایک عمر تو ہے جسمانی بلوغت, جی, اور دوسری ہے ذہنی بلوغت. قرآن کریم میں ایک مقام پہ فرمایا گیا ہے کہ جو یتامہ تمہاری کسٹڈی میں ہوں اور تم ان کے ولی ہو, نگہبان ہو, تو ان کے مال ان کے حوالے کر دو جب وہ رشد کی عمر کو پہنچ جائیں. تو یہاں مفسرین کرام نے ایک نقطہ بیان کیا ہے کہ رشد سے مراد یہاں پر وہ عقل ہے, وہ سمجھ ہے کہ اپنے اس مال کو وہ ضائع کرنے والے نہ رہیں, سمجھدار ہو جائیں. تو جہاں ایک مال کی اتنی اہمیت ہے تو وہاں جان کی کس قدر اہمیت ہوگی. میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ لڑکے کو یہ ڈیل کرنا سکھانا چاہیے کہ جس سے تم شادی کرو گے وہ ایک الگ وجود رکھتی ہے, الگ پس منظر رکھتی ہے, الگ ماحول میں اس کی تربیت ہوئی ہے, اس کو تم کیسے ڈیل کرو گے. اور اسی طرح لڑکی کے ماں باپ کو بھی چاہیے کہ وہ لڑکی کو سکھائیں کہ شادی کوئی منزل نہیں ہے, یہ جنت نہیں ہے کہ ہم اس کو حاصل کر کے بس ختم ہو گیا. نہیں, یہ امتحان ہے. جس طرح ایک کالج سے انسان یونیورسٹی میں جاتا ہے تو سمجھیے کہ ایک آپ غیر شادی شدہ سے شادی شدہ زندگی میں آئے ہیں, تو اب یہ دوسرا امتحان شروع ہوا اور بہت کٹھن امتحان شروع ہو گیا ہے بالخصوص مرد کے لیے. اور جہاں فرمایا گیا کہ الرجال قوامون علی النساء, کہ مرد عورتوں پر نگہبان ہیں, قوام ہیں, دیکھ بھال کرنے والے ہیں. تو مرد کو یہ ذمہ داری دی گئی ہے کہ وہ عورتوں کے مابین بھی یہ دیکھے کہ عدل کا تقاضا کیا ہے. یعنی ایسا نہ ہو کہ جو بیوی آئی ہے اس کی, اس گھر کی بہو بن کر, وہ بیچاری ہر وقت ایک کٹہرے میں کھڑی رہے اور جو اس کی ساس یعنی اس کی والدہ یا بہنیں جو اس کے کان میں ڈالیں وہ عملاً اس کے اوپر ایک داروغہ بن جائے. دوسری بات یہ ہے کہ جب صحیح وقت پر شادی ہوگی تو یقینی طور پر یہ سب مسائل نہیں ہوں گے. اور صحیح وقت پہ شادی کیوں نہیں ہوتی؟ اچھے سے اچھے کی تلاش میں ہم اچھے رشتوں کو چھوڑ دیتے ہیں اور پھر وہ رشتے بچتے ہیں جو کہ موضوع نہیں ہوتے. اور ایک اور ریزن بھی تو ہے کہ ایک اکنامیکل پریشر ہے, لوگ سوچتے ہیں کہ نہیں یار ہم سیٹل ہو جائیں پہلے, اس کے بعد جو ہے وہ شادی کریں گے. تو قرآن اس حوالے سے کیا بولتا ہے؟ دیکھیے قرآن, سنہ, سلف صالحین کے اقوال, ان کی تعلیمات سب اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ یہ جو دوڑ ہے نا یہ کبھی بھی رکتی نہیں ہے. کبھی بھی انسان سیٹل نہیں ہوتا اور کبھی بھی انسان مطمئن نہیں ہوتا. یہ ایسی دوڑ ہے جو آخر وقت تک چلتی رہتی ہے. حل بن مزید, اور بھی آ جائے اور بھی آ جائے اور بھی آ جائے. تو یہ اس طرف نہیں بھاگنا چاہیے, بلکہ عقل مندی کا تقاضا یہ ہے کہ حالات کے تقاضوں کو محسوس کیا جائے کہ اس وقت حالات کا تقاضا کیا ہے. میں یہ بات ضرور عرض کرنا چاہوں گا کہ ہمارے ہاں جب شادی ہوتی ہے تو جو قبضے کی جو نفسیات ہے نا, یعنی لڑکی چاہتی ہے کہ یہ میری شادی کے بعد اب یہ میرا ہو چکا ہے, اور ماں یہ سمجھتی ہے کہ یہ کہیں اس کا نہ ہو جائے, چنانچہ وہ اپنا قبضہ جو برسوں سے جو تربیت کر رہی ہوتی ہیں, پال پوس رہی ہوتی ہیں, وہ قبضہ جتانا شروع کرتی ہیں. والدین کو کیا پیغام دینا چاہیں گے وقت کی شادی کے حوالے سے؟ دیکھیں میں یہ عرض کرنا چاہوں گا, ایک تو وقت پہ شادی کریں, جلدی شادی کریں بچوں کو بے روی سے بچانے کے لیے, نمبر ایک. لیکن بات وہی کہ ذہنی بلوغت بھی ہو جسمانی بلوغت کے ساتھ. اور نمبر ٹو یہ کہ والدین کو شادی کے بعد ان کی ہر معاملے میں ٹانگ نہیں اڑانی چاہیے. اس سے بہت سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں. اور آپ نے تربیت کر دی ہے, اپنی تربیت پہ بھروسہ رکھیے, آپ کا بچہ انشاءاللہ صحیح ماحول پہ رہے گا, سب صحیح کرے گا. جو باز ہوتا ہے نا, باز وہ اپنے بچوں کو اڑنا سکھا دیتا ہے اور پھر کہتا ہے اڑو, اور وہ اڑتے ہیں پھر, اور ٹھیک اڑتے ہیں. تو ہونا ہی چاہیے. باقی معاملات جو معاملات پیدا ہوتے ہیں اس میں ماں باپ کو ایک مشاورت کا سلسلہ رکھنا چاہیے, نصیحت کا رکھنا چاہیے, دعا کا رکھنا چاہیے. ضرور.